السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرما لیں۔ بڑی تمنا تھی دل میں ایک ایسی نعت لکھوں، بڑی تمنا تھی دل میں ایک ایسی نعت لکھوں کہ جس میں سرور کونین کے صفات لکھوں، کہ جس میں سرور کونین کے صفات لکھوں۔ بڑی تمنا تھی دل میں ایک ایسی نعت لکھوں، کسی نے پوچھا ہے کون رب کے بعد عظیم، کسی نے پوچھا ہے کون رب کے بعد عظیم، بجز نبی مکرم میں کس کی ذات لکھوں، بجز نبی مکرم میں کس کی ذات لکھوں کہ جس میں سرور کونین کے صفات لکھوں۔ رخ منیر کو لکھوں میں وضحا جب بھی، رخ منیر کو لکھوں میں وضحا جب بھی، سیاہ زلفوں کو ان کی گھنیری رات لکھوں، سیاہ زلفوں کو ان کی گھنیری رات لکھوں کہ جس میں سرور کونین کے صفات لکھوں، انہی کو قاسم و کوثر شفیع روز حشر، انہی کو قاسم و کوثر شفیع روز حشر، انہی کو اپنے لیے باعث نجات لکھوں، انہی کو اپنے لیے باعث نجات لکھوں کہ جس میں سرور کونین کے صفات لکھوں، جو دشمنوں سے کہے اپنے انتم تلقا، جو دشمنوں سے کہے اپنے انتم تلقا، عقیدتاً اسے سرتاپا التفات لکھوں، عقیدتاً اسے سرتاپا التفات لکھوں کہ جس میں سرور کونین کے صفات لکھوں، یہی دعا ہے خدایا قبول ہو جائے، یہی دعا ہے خدایا قبول ہو جائے، میں جب بھی وصف محمد میں کوئی بات لکھوں صلی اللہ علیہ وسلم، میں جب بھی وصف محمد میں کوئی بات لکھوں کہ جس میں سرور کونین کے صفات لکھوں۔ مقطع سماعت فرما لیں۔
सना हो पूरी मोहम्मद की है महालबरक, सना हो पूरी मोहम्मद की है महालबरक। बस एक नात है क्या गरचे कुलियात लिखूं, बस एक नात है क्या गरचे कुलियात लिखूं, कि जिसमें सरवर कौनैन के सिफात लिखूं, कि जिसमें सरवर कौनैन के सिफात लिखूं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।